أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم سورہ ہود آیت نمبر 41 اور نوح نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ کشتی میں سوار ہو جاؤ کہ اس کا چلنا اور ٹھہرنا سب اللہ ہی کے نام سے ہے بے شک میرا پروردگار بخشنے والا اور مہربان ہے صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا